Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دوستوں کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی ہے، یا ممیتو، جس کے معنی ہے موت دینے والا. آج ہم دوستوں آپ کو بتائیں گے اگر آپ اس اسم گرامی کو روزانہ 7 مرتبہ پڑھیں تو اس کی کیا فضیلات ہیں، اس کی کیا برکات ہیں، آپ اس سے کون سے فوائد سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دوستوں، جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کی اجازت عام ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل سے جتنی وظائف آپ کو بتائے جاتے ہیں اس کی اجازت عام ہوتی ہے، یعنی ہر عام اور خاص شخص اس عمل کو کر سکتا ہے، اس کے لیے خصوصی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی. تو دوستوں، بہت ہی آسان اور مختصر سا عمل ہے، اس کی بھی اجازت عام ہے، ہر عام اور خاص شخص یہ عمل کر سکتا ہے. آئیے دوستوں اس کی فضیلت کی جانب چلتے ہیں. دوستوں، اگر روزانہ کسی بھی وقت، یعنی کوئی دن یا وقت مخصوص نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ 7 مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی یا ممیتو کا ورد کر لیں تو آپ ہمیشہ ہر قسم کے جادو سے کے اثر سے بچے رہیں گے. یعنی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی جادو آپ کے اوپر اثر نہیں ہوگا. آپ نے صرف اللہ تبارک تعالیٰ کے اسم گرامی یا ممیتو کا 7 مرتبہ ورد کرنا ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ اس کا موجزانہ جو ہے فضیلت ہے، کسی قسم کا کوئی بھی جو جادو ہے وہ آپ کے اوپر اثر نہیں ہوگا. بہت ہی آسان اور مختصر سا عمل ہے، کوشش کریں، یہ خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی لازمی بتائیں. دوستوں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، ان کو لازمی بتایا کریں، کیونکہ اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز دوستوں، کسی قسم کی معلومات درکار ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہمارے فیس بک پیج پہ بھی، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اس کے علاوہ یوٹیوب کی ویڈیو جب آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کے آخر میں جو کمنٹ کا آپشن ہوتا ہے اس پہ بھی آپ کمنٹ کر کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. کوئی بھی وظیفہ، کوئی معلومات درکار ہو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. دوستوں، ہمارے چینل اسلامی ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.